أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج کی محفل جو ہر مہینے بنائی جاتی ہے, جو آج ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہمارے ہاں میرے پیر و مرشد جناب پیر ڈاکٹر فضیل ریاض صاحب قاسمی ہماری صفوں میں موجود ہیں اور ہماری رہنمائی فرمائیں گے. محفل کا آغاز کرتے ہیں تلاوت قرآن پاک کے لیے. میں اپنے بھائی صدر صاحب کو دعوت دیتا ہوں جو تلاوت قرآن پاک سے شروع کرتے ہیں. بسم اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله ما شاء الله. والضحى this.
Oh,
مدینہ پاکے میری جھولی